تمہارا آخری میسج میرے ان باکس میں رکھا ہے. اس میں تم نے لکھا ہے، مجھے اب بھول جانا تم، جدائی پھانس بھی ہو تو صبر سے جھول جانا تم. مجھے اپنی قسم دی ہے، میری تو جان لے لی ہے، مگر میں جان دے کر بھی آخر تک نبھاؤں گا، میں تجھ کو بھول جاؤں گا. مگر تم سے فقط میری ذرا سی یہ گزارش ہے، میری آنکھوں میں مت رہنا، میرے دل سے اتر جانا. بھلانے بھول جانے میں تجھے میں یاد کر لوں تو مجھے تم یاد نہ آنا، کبھی بھی یاد نہ آنا.